मैं चाहता हूँ शादी पे किसी किस्म की वीडियो ना बनाई जाए, कोई कैमरा मैन ना हो। हाँ, बस घर के कुछ अफराद खुद ही कुछ तस्वीरें बना लें। नकाश 7 साल बाद कनाडा से आया था। वो बरहना लोगों के मुल्क से वापस लौटा था। इसने वहाँ देखा था औरतों को सरे बाजार नीलाम होते। इसने देखा था औरत को शराब पीकर हरासा करते हुए। इसने देखा था औरतों को बाजारों में बराए नाम कपड़े पहनकर हर मर्द की हवस भरी नज़रों का शिकार होते। इसने देखा था वहाँ मर्द जब चाहें छोड़ जाएं औरत को। इसने देखा था वहाँ शादी नहीं, सिर्फ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिश्ते से बच्चे पैदा होते, फिर माँ बच्चे को बाप के बिना गुमनामी से पालते हुए। वहाँ की औरत को हकूक तो हासिल हैं लेकिन इज्जत नहीं। नकाश वापस आया। इसके लिए एक पढ़ी लिखी आला तालीम याफ्ता लड़की का इंतखाब किया गया था जो फर इंग्लिश बोलती थी। पहली मुलाकात थी। नकाश को माँ ने तस्वीर दिखाई। बेटा देखो, तुम्हारे लिए हमने लड़की पसंद की है, पढ़ी लिखी है, खूबसूरत है। नकाश ने तस्वीर देखी। वो सच में बहुत खूबसूरत थी। बड़ी बड़ी आंखें, पतली सी नाक, सुनहरे से बाल, मुस्कुराहट ऐसी जो दिल जीत ले। नकाश ने माँ से कहा, माँ एक बार मैं इससे मिल सकता हूँ? माँ ने बताया, नहीं बेटा, बस अब 10 दिन तो रह गए हैं शादी को, शादी से पहले नहीं मिलना। शफक ने निकाश को तस्वीर में देखा था। नकाश खूबसूरत नौजवान था। शादी हो गई। दोनों हमसफ़र बन गए थे। दोनों ही रोशन ख्याल थे। नकाश ने ज़माना देख रखा था और शफक यूनिवर्सिटी की पढ़ी लिखी। पहली रात थी। रात भर कुछ बातें होती रही थीं। फजर की अजान का वक्त हुआ। नकाश उठा, वज़ू किया, नमाज की तैयारी करने लगा। शफक सो रही थी। नमाज अदा की। शफक को जगाया, उठो, नमाज अदा कर लो। शफक ने करवट बदली। मैं थक गई हूँ। वो सो गई। रस्म वलीमा अदा हुई। ज़िंदगी आगे बढ़ने लगी। शफक शादी के बाद भी अपने दोस्तों से राब्ते में थी। वो दोस्त जो लड़के थे, इनसे बातें करना, हंसी मजाक करना शफक के लिए एक मामूली सी बात थी। नकाश देखता था लेकिन कहता कुछ ना था, क्योंकि शादी को कुछ दिन ही तो गुजरे थे। शफक को खाना बनाना भी कहाँ आता था। घर में मुलाजिम तो थे, लेकिन हर शौहर की ख्वाहिश होती है इसकी बीवी इसके लिए खाना बनाए, खुद अपने हाथों से खाना ला कर दे। लेकिन शफक इन सब कामों से बहुत दूर थी। वो पैंट शर्ट पहनती थी। नकाश को कोई एतराज़ तो ना था। फिर एक दिन शफक के कुछ दोस्त घर आए। शफक ने जो शर्ट पहनी हुई थी, इसमें सब कुछ साफ दिखाई दे रहा था। नकाश को बहुत बुरा लगा। शफक को कमरे में बुलाया। शफक, ड्रेस तब्दील करके दोस्तों के पास जाओ। शफक ने हैरान होकर पूछा, नकाश क्या हो गया है आपको? इस ड्रेस को क्या है? नकाश ने आईने के सामने खड़ा किया। शफक को बोला, इस हालत में ऐसे कपड़ों में कोई बुराई नहीं है। तुम मेरी बीवी हो और मैं नहीं चाहता कि तुम ऐसी रहो। शफक ने 2 अल्फाज इंग्लिश के बोले, नकाश यार, आप अपनी सोच थोड़ी साफ रखो। वो लड़के ऐसे नहीं हैं, मेरे जैसे दोस्त हैं। नकाश को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन खामोश रहा, ये सोच कर कि समझ जाएगी। आहिस्ता आहिस्ता शफक ने यूनिवर्सिटी में इंग्लिश तो पढ़ी, लेकिन कुरान नहीं पढ़ा था। शायद माँ बाप ने ज़रूरी नहीं समझा था दीन सिखाना। नकाश ने बहुत बार कहा, शफक कुरान पढ़ा करो, मैं पढ़ाऊँगा तुमको। वो टाल देती, पढ़ लूँगी, तुम परेशान ना हो। 6 महीने गुजर गए थे। शफक के पेपर्स क्लियर हुए। नकाश शफक को साथ ले जाना चाहता था। दोनों तैयारी करने लगे। नकाश जानता था शफक पर्देदार लड़की नहीं है, लेकिन फिर भी वो चाहता था, मेरे निकाह में तो है, मैं ही इसको बाहया बनाऊंगा। आज फ्लाइट थी। वो रवाना हुए, कनाडा पहुंच गए। शफक बहुत खुश थी। वो सेल्फियां बनाने लगी। कितना प्यारा मुल्क है ना नकाश। नकाश इसकी मुस्कुराहट पर बहुत खुश था। अपने घर गए। नकाश वहाँ सॉफ्टवेयर कंपनी में सॉफ्ट इंजीनियर था। अच्छी जॉब थी, अपना घर था, वहाँ गाड़ी थी, खुशहाल ज़िंदगी थी। शफक ने घर देखा, बहुत खूबसूरत था। नकाश, ये घर हमारा है ना? ज़िंदगी हर तरह की आराइश से वाबस्ता थी। हर सहूलत मौजूद थी। इनके पास सब कुछ था, लेकिन सिर्फ शफक में हया ना थी। बहुत बार कहा था नकाश ने शफक को कि शफक घर से बाहर जाना है तो प्लीज़ ऐसे कपड़ों पहनो कि कोई हवस ज़्यादा आँख तुमको देख ना सके। शफक जहर उगलती थी। नकाश अपनी सोच बदलो।
कनाडा रहते हुए फिर भी आप इतनी तंग सोच के मालिक हो। नकाश मुस्कुराने लगता। मेरी जान, मेरी सोच तंग नहीं है, बस मैं तुम्हारी हिफाजत चाहता हूँ। शफक गुस्से से बोली, तुम मर्द क्यों औरत को पाबंद रखते हो? ये पहनो, वो ना पहनो, ये ना करो, वो करो। अब लोग बहुत आगे निकल चुके हैं। मिस्टर नकाश, सोच बदलो अपनी। नकाश प्यार से बोला, शफक तुमको किस चीज़ की कमी है जो मुझे कह रही हो कि मैं तंग सोच और पाबंदी लगाता हूँ तुम पे? शफक, तुमको टाइम देता हूँ, जितना भी थक जाऊँ तुम कहती हो डेली मुझे बाहर ले जाओ। खाना तुमको बनाना नहीं आता, खाना तक मैं बनाता हूँ, फिर भी मैं तंग सोच रखता हूँ। शफक मुंह बनाकर दूसरे कमरे में चली गई। वो जैसे खुद को एक कैदी महसूस कर रही थी। वो एक दिन अपने दोस्त को फ़ोन पर बता रही थी, यार मैं इस मौलवी टाइप की सोच वाले इंसान से शादी करके फंस गई हूँ, बहुत टॉर्चर करता है यार। दोस्त बोला, छोड़ो यार, तो मुझे अपनी कोई नई तस्वीर भेजो। शफक ने मुस्कुरा कर कहा, दोस्त तो दोस्त ही होते हैं ना, अच्छा मैं सेंड करती हूँ। तस्वीर देखकर दोस्त बोला, यार मोटी हो रही हो। शफक मुस्कुराकर बोली, नहीं यार, सब ठीक है। नकाश घर आया, शफक घर पर नहीं थी। परेशान हो गया। नकाश ने फ़ोन किया, कहाँ हो? शफक चिल्लाकर बोली, मैं अपने नए दोस्तों के साथ मार्केट आई हूँ। नकाश को बहुत गुस्सा आया। दिमाग ख़राब है तुम्हारा शफक, अभी के अभी घर आओ। शफक घर आई तो नकाश बहुत गुस्से में था। शफक ने चिल्लाना शुरू किया, तुमको क्या है निकाश, मैं मार्केट ही तो गई थी, क्या क़यामत आ गई? नकाश ने थप्पड़ मार दिया शफक को। तुम पागल हो या जानबूझकर ऐसा करती हो? अजनबी लोगों के साथ मार्केट चली गई, मुझे पूछा तक नहीं। कौन है वो लड़के और इनसे दोस्ती तुमने क्यों की? शफक की गाल पर उंगलियों के निशान बन चुके थे। वो रोते हुए अपने कमरे में चली गई। नकाश का गुस्सा कहाँ कम हो रहा था। वो लड़के शराबी हैं, नशा करते हैं, पता नहीं कौन है। हर रोज़ एक नई लड़की के साथ होते हैं, लेकिन इसको शर्म ही नहीं है। मॉडर्न बनी फिरती है। कितनी बार कहा है घर रहो, कुरान पढ़ो, नमाज अदा करो, घर में रहकर कुछ भी करो, लेकिन सुनती ही नहीं। मैं तंग सोच हूँ। शफक ने डिनर भी नहीं किया, अपने कमरे में रही। दूसरे दिन नकाश जॉब पर गया। शफक फिर इन लोगों के साथ चली गई। लड़के इंडियन पंजाबी थे, लेकिन वहीं के रिहायशी थे। इनको बताया, नकाश ने मुझे थप्पड़ मारा है, वो मुझे कैद करके रखना चाहता है और मैं ऐसे घुट घुट कर नहीं जी सकती। मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना है, मैं ग़ुलाम बनकर नहीं ज़िंदगी गुजार सकती। मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं जॉब करना चाहती हूँ, कुछ करके दिखाना चाहती हूँ, लेकिन नकाश मुझे बस घर में कैद करके रखना चाहता है। लड़कों ने सोचा, या तो ये जाहिल है या फिर बहुत समझदार जो ऐसी सोच रखती है। लड़कों ने बताया, अब अगर ऐसा करे, थप्पड़ मारे तो पुलिस को बुलवा लो, इसका दिमाग ठिकाने आ जाएगा। शफक घर आई। नकाश के आने से पहले ही वो आ गई थी। नकाश घर आया, थक चुका था। शफक को सलाम किया। शफक खामोश रही। वो समझ गया था कि शफक गुस्से में है। नकाश ने कपड़े चेंज किए। चलो आओ, आज डिनर पर चलते हैं। शफक ने जाने से इनकार कर दिया। मैं नहीं जाऊंगी। इन दोनों की सोच में बहुत फ़र्क था। नकाश चाहता था शफक घर संभाले और घर को सजाए, खाना बनाए, मुझसे सारा दिन की मसरूफियत पूछे, मेरा हाल जाने। लेकिन शफक चाहती थी जॉब करना, अपनी मर्ज़ी से जो दिल चाहे करे, कोई रोकने टोकने वाला ना हो। शफक ने नकाश को बताया, मैं जॉब करना चाहती हूँ। नकाश ने प्यार से समझाया, शफक क्या ज़रूरत है आपको, मैं जॉब कर रहा हूँ, तुमको क्या ज़रूरत है? लेकिन शफक हर सूरत कोई जॉब करना चाहती थी। नकाश एक बार फिर रिश्ता बचाने के लिए झुक गया। शफक, मैं मुसलमान मर्द हूँ, मेरा ईमान इजाज़त नहीं देता तुम नामहरम लोगों में घूमती फिरो। शफक चिल्लाकर बोली, नकाश खुदा के लिए अपना दिमाग साफ करो, निकलो घटिया सोच से। सब लड़कियां करती तो हैं काम। नकाश ने हमदर्द निगाह से शफक की तरफ देखा। दूसरी लड़कियों और तुम में बहुत फ़र्क है, तुम कम अक्ल हो। इस बात पर शफक चिल्ला उठी। दोनों में काफ़ी झगड़ा हुआ। आखिर नकाश ने कहा, ठीक है, जॉब जाओ करो। शफक को जॉब एक मार्केट में मिल गई। वो जाने लगी, बहुत खुश थी। इन लड़कों के साथ दोस्ती भी हो गई। वो थोड़ी सी शराबी पीने लगी, नकाश से छुपकर। नकाश तो तंग निगाह लगता था इसे। वो चाहता था शफक को पाकिस्तान छोड़ाए। इससे पहले वो बात करता, शफक ने एक दर्द और दे दिया। रात को बेड पर लेटते हुए बोली,
میں نے ابارشن کروا لیا ہے، مجھے ابھی بچے نہیں چاہیے۔ یہ سننا تھا کہ نکاش کا دماغ گھوم گیا۔ اس نے شفق کو بالوں سے پکڑا اور کہا، آخر تم کیا چاہتی ہو؟ شفق چلا کر بولی، میرے بال چھوڑو، درد ہو رہا ہے مجھے۔ نکاش نے دھکا دیا، اس کا سر دیوار سے لگا، خون بہنے لگا۔ شفق غصے میں تھی، پولیس کو کال کر دی۔ پولیس آئی، نکاش کو گرفتار کر لیا۔ نکاش شفق کی طرف نفرت بھری نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ غلط کیا تم نے، بہت غلط۔ پولیس والے نکاش کو لے گئے۔ نکاش کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ شفق، میری جنت سی زندگی کو تمہاری اعلیٰ تعلیم، ماڈرن سوچ اور اسلام سے دوری نے میری زندگی تباہ کر دی۔ مجھے آج تمہاری وجہ سے جیل جانا پڑا۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر رونے لگا۔ شفق اپنے دوستوں کے پاس چلی گئی، شراب پی اور سو گئی۔ رات بھر نکاش جیل میں رہا۔ نکاش کا دوست دوسرے دن ضمانت کروا کر لے آیا۔ یار نکاش، یہ بہت گھٹیا عورت ہے، تمہاری بیوی، طلاق دو اسے، جان چھڑا لو۔ نکاش مسکرانے لگا، یار تم نہیں سمجھتے، میں جانتا ہوں، وہ بس خواب دیکھ رہی ہے۔ اس نے زمانے کی سرد ہوا نہیں دیکھی۔ میں نے چھوڑ دیا تو وہ برباد ہو جائے گی۔ وہ نہیں سوچتی اپنا اچھا اور برا۔ ادھر شفق نے ارادہ کر لیا، نکاش سے طلاق لوں گی۔ طلاق کے پیپر نکاش کو بھیجے۔ نکاش حیران تھا، اتنا بڑا قدم، میں کیا سوچ رہا ہوں اور وہ کیا کر رہی ہے؟ نکاش نے طلاق دینے سے انکار کر دیا، لیکن وہاں کا قانون تھا، ماننا پڑتا ہے۔ پھر شرط یہ تھی، طلاق کے بعد شفق واپس اپنے ملک جائے گی۔ شفق واپس نہیں آنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے اس انڈین پنجابی لڑکے سے شادی کی بات کر لی۔ وہ اندھی ہو چکی تھی بالکل۔ نہ چاہتے ہوئے نکاش نے طلاق دی۔ شفق کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، شفق یاد رکھنا، رو رو کر یہ وقت واپس مانگو گی، لیکن سب کچھ تباہ کر چکی ہوگی۔ تم اب دعا کرنا کبھی زندگی میں میری اور تمہاری ملاقات نہ ہو۔ پہلے تم بیوی تھی، اب اجنبی ہو۔ یہ کہہ کر نکاش چلا گیا۔ شفق نے اس انڈین لڑکے سے ایک ایگریمنٹ کیا اور اس سے شادی کر لی۔ نکاش واپس اپنی زندگی میں لوٹ گیا۔ وہ بھولنے لگا تھا شفق کی بے وفائی کو۔ اس سے نفرت ہونے لگی تھی، اس رشتے سے بھی۔ ماں بھی پریشان تھی، کتنی بدبخت لڑکی تھی، میرے بچے کو کتنا ستایا۔ اس نے بغاوت کی تھی اللہ کے بتائے راستے سے، وہ اسلام کے بتائے راستے سے بھٹک گئی تھی۔ وہ خود کو آج کی سمجھدار لڑکی، آزاد خیال سمجھتی تھی، لیکن جب مسلمان بیٹی ایک حد سے گزر جائے اور اسلام سے بغاوت کرتے ہوئے خود کو آزاد کرنا چاہے تو انجام برا ہوتا ہے۔ شفق نے جس لڑکے سے شادی کی تھی وہ ایک ڈرگ مافیا تھا، وہ غیر قانونی کام کیا کرتا تھا۔ شفق نے اسے اپنا ہمدرد سمجھا، لیکن وہ مطلب پرست نکلا۔ اس نے اس کے ساتھ $5 لاکھ میں شادی کی تھی۔ شفق جب تک $5 لاکھ نہیں دیتی وہ چھوڑ کر جا نہیں سکتی۔ اس لڑکے کا نام رنجیت سنگھ تھا۔ رنجیت نے شفق کو بولا، کپڑے پہنو اور بار میں آ جاؤ۔ شفق حیران ہو کر رنجیت کی طرف دیکھنے لگی۔ رنجیت، میں تمہاری بیوی ہوں، تم مجھے یہ آدھے کپڑے پہنا کر شراب خانے میں ناچنے کے لیے کہہ رہے ہو؟ رنجیت نے مونچھ کو تاؤ دیا، گالی دے کر بولا، چپ کر کمینی عورت، بیوی، بھاڑ میں گئی بیوی، چپ چاپ کر کے یہ کپڑے پہن اور جا کر ناچنا شروع کر۔ تم جیسی گھٹیا لڑکیاں بیوی نہیں، صرف کھیلنے کے لیے ہوتی ہیں۔ یہ سن کر شفق کا جسم کانپنے لگا۔ رنجیت، ایسا نہ کرو۔ شفق پولیس کو بلوانا چاہتی تھی، لیکن یہ کیا؟ ایک پولیس والا کمرے میں داخل ہوا۔ رنجیت نے اسے پیپرز دکھائے، سر اس لڑکی نے 5 لاکھ میں میرے ساتھ کانٹریکٹ کیا ہے۔ پولیس والا شفق کو دیکھ کر مسکرایا۔ شفق کا دل چاہا وہاں سے بھاگ جائے، لیکن اب نہیں، اب اسے ماڈرن بن کر جینا تھا۔ وہ 2 کپڑوں میں گئی، وہاں شرابی، جوئے باز، خوفناک چہرے، ہاتھ میں شراب کی بوتلیں، سب ناچ رہے تھے۔ ایک انگلش شفق کے پاس آیا، بہت خوبصورت ہو تم، آؤ مجھے اپنے ہاتھ سے شراب پلاؤ۔ اس کا دل پھٹ رہا تھا، اس کا دل نہ چاہ رہا تھا کوئی بھی ہاتھ پکڑ کر ساتھ لے جاتا۔ وہ رونا چاہ رہی تھی لیکن رو بھی نہ سکتی تھی۔ 2 مہینے گزر گئے۔ رنجیت سنگھ ساری رات شفق سے ڈانس کرواتا، دن میں ایک کمرے میں بند کر دیتا۔ شفق کو اب اللہ یاد آنے لگا تھا۔ یا اللہ میری مدد کر، مجھے بچا لے اس عذاب سے۔ وہ رونے لگی۔ ایک رات ایک نفسیاتی انسان اس کے قریب آیا۔ اس نے شفق کے جسم پر دانتوں سے کاٹنا شروع کر دیا۔
شفق چلا رہی تھی، رو رہی تھی، لیکن میوزک زور زور سے بج رہا تھا۔ اس کی آواز کہاں سنائی دینے والی تھی؟ وہ رات بہت درد بھری تھی۔ دونوں بازوں پہ زور زور سے کاٹا تھا۔ اس درندے نے شفق کو آزاد اور پڑھی لکھی سمجھدار ہو کر ایک فحاشہ بن گئی تھی۔ وہ کمرے میں جاتی، وضو کرتی، رو رو کر اللہ سے دعا کرتی، یا میرے سونے اللہ مجھے بچا لے۔ 5 وقت کی نماز پڑھنے لگی۔ اس کا دل چاہتا تھا وہ کہیں 7 پردوں میں چھپ جائے، جہاں کوئی نہ محرم اسے دیکھ نہ سکے۔ 1 سال گزر گیا۔ نقاش کو یاد کر کے رونے لگی۔ نقاش کہاں ہو تم؟ مجھے بچا لو، میں تمہارے قدموں سے لپٹ جاؤں گی، تم کہو تو مر جاؤں گی، مجھے بچا لو آ کر۔ لیکن پھر اپنے سر میں خاک ڈالنے لگی۔ نقاش نے کتنی کوشش کی تھی مجھے سمجھانے کی، مجھے بچانے کی، میں نے کتنا برا کیا اس نیک انسان کے ساتھ۔ شفق قرآن پڑھنا چاہتی تھی، پردہ کرنا چاہتی تھی، مغرب کی نماز ادا کی۔ رنجیت سنگھ آ گیا۔ چل گھٹیا عورت، ناچ، یہ لو شراب پی لو تھوڑی سی۔ شفق کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ نقاش کہتا تھا میں تنگ سوچ نہیں ہوں، بس میری حفاظت کرنا چاہتا تھا۔ ہم سفر کبھی لوٹ آئے تو میں اس کے قدموں میں گر جاؤں۔ آسمان کی طرف دیکھا، بے بس ہو کر رونے لگی۔ یا اللہ، کربلا والوں کے صدقے مجھے بچا لے۔ نقاش کی پروموشن ہوئی تھی۔ کمپنی نے نقاش کو اس کی اعلیٰ کارکردگی میں انعام دیا تھا، اور پروموشن کی خوشی میں دوستوں نے ضد کی، نقاش بھائی آج پارٹی تو بنتی ہے۔ نقاش تو بہت خوش تھا، وہ بھول چکا تھا شفق کو۔ 2 سال گزر گئے تھے۔ وہ اپنی ایک دوست سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ دوستوں کی ضد پر وہ ہار گیا تھا۔ میوزک بج رہا تھا، لڑکیاں لڑکے ناچ رہے تھے۔ نقاش نہ چاہتے ہوئے بھی وہاں آ گیا تھا۔ دوست بھی انجوائے کرنے لگے۔ نقاش ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ کچھ لڑکیاں نقاش کے پاس آئیں، ڈانس کی آفر کرنے لگی تھیں، لیکن نقاش نے انکار کر دیا۔ رات کے 2 بج گئے۔ سب دوست نشے میں تھے، لیکن نقاش نے شراب نہ پی۔ جانے لگے تھے، نقاش کی نظر اچانک سے شفق پر گئی، جس کو رنجیت سنگھ ڈانٹ رہا تھا۔ رنجیت سنگھ اس کو کچھ لڑکوں کے ساتھ سونے کا کہہ رہا تھا۔ شفق انکار کر رہی تھی، رو رہی تھی۔ نقاش آگے بڑھا، دیکھا، شفق کی نظر نقاش پر پڑی، زور سے چلانے لگی، نقاش، نقاش۔ وہ بے جان ہو گئی تھی۔ ہاتھ سے شیشے کا گلاس گر گیا۔ ننگے پاؤں تھی۔ ٹوٹے ہوئے گلاس کے ٹکڑوں پر چلتے ہوئے نقاش کی جانب بڑھنے لگی۔ پاؤں سے خون بہنے لگا، جس کی اسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ رنجیت نے شفق کا بازو پکڑا۔ کہاں جا رہی ہو کمینی؟ وہ نقاش کے پاس آئی۔ کیوں زبردستی کر رہے ہو؟ نقاش بولا۔ رنجیت غصے سے بولا، تم کون ہو؟ نقاش نے رنجیت کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، میں ایک غیرت مند مسلمان ہوں۔ رنجیت مسکرانے لگا، واہ، غیرت مند ہو تو یہاں کیا کر رہے ہو؟ نقاش غصے میں بولا، شاید کسی بغیرت کو سبق سکھانے آیا ہوں۔ شفق ہاتھ چھڑا کر نقاش کے پیچھے چھپ گئی۔ وہ کانپ رہی تھی۔ نقاش، مجھے بچا لو، اللہ کے واسطے۔ نقاش نے حوصلہ دیا، کچھ نہیں ہوگا تم کو۔ اس سے پہلے وہاں جھگڑا ہوتا، نقاش نے پولیس بلوا لی۔ پولیس آئی، پوچھا تو پتہ چلا شفق نے رضامندی سے $5 لاکھ لے کر ایگریمنٹ کیا تھا، یا 5 سال ناچنے کا۔ شفق 5 لاکھ دے اور آزاد ہو جائے، یا 3 سال اور کلب میں ناچے گی۔ نقاش نے ضمانت دی اور پولیس والوں کو کہا، آپ اس کو پولیس اسٹیشن لے جائیں، میں کل آؤں گا پیسے لے کر۔ شفق چیخنے لگی، نقاش مجھے ساتھ لے کر جاؤ، نقاش میں تمہارے پیر پکڑتی ہوں، مجھے ساتھ لے جاؤ، چھوڑ کر نہ جاؤ۔ نقاش نے تسلی دی، کل لے جاؤں گا۔ دوسرے دن نقاش نے اپنی گاڑی بیچ دی، بینک سے پیسے نکلوائے، 5 لاکھ پورا کیا، رنجیت کو دیا، شفق کو آزاد کر دیا۔ شفق نے اپنے ہونٹ نقاش کے پیروں پر رکھ دیے، زور زور سے رونے لگی۔ نقاش نے ہاتھ تھاما، آنسو صاف کیے، چلو بس کرو، اب رونا بند کرو۔ وہ گھر لے گیا شفق کو۔ نقاش کو غصہ بہت تھا، لیکن جب اس وقت وہ نماز پڑھنے لگی تو نقاش کا غصہ ختم ہو گیا۔ جب اللہ نے معاف کر دیا اس کو تو میں کون ہوتا ہوں؟ نماز پڑھ کر حجاب پہن کر نظریں جھکائے نقاش کے سامنے بیٹھی تھی۔ نقاش مسکرانے لگا، بہت پیاری لگ رہی ہو۔ شفق کی آنکھوں سے بے تحاشا آنسو بہنے لگے، ہاتھ جوڑ کر رونے لگی۔ نقاش، معاف کر دو مجھے، پاگل ہو گئی تھی میں
میں نے خود کو خود ہی برباد کیا، مجھے واپس گاؤں بھیج دو۔ نقاش: کاش وقت بدل جاتا، میں آپ کی ہم سفر ہوتی۔ نقاش سمجھ گیا تھا شفق بہت دکھ دیکھ چکی ہے، اس نے اس کا ہاتھ تھاما، نکاح کر لیا۔ پھر شفق بہت خوش تھی، وہ واپس پاکستان آ گئی، 5 وقت کی نماز ادا کرتی، تلاوت کرتی، پردے میں رہتی، نامحرم کے سامنے نہ جاتی۔ اللہ نے بیٹا بھی عطا کیا، وہ بہت خوش تھی۔ عمرہ بھی کیا شفق اور نقاش نے۔ شفق اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی، مسلمان ہوں میں اور حیادار ہوں۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے، زبان پر شکر تھا، دل میں خوف خدا تھا۔ نقاش کو اپنے ہاتھ سے کھانا بنا کر دیتی، کبھی جھگڑا نہ کرتی، یہاں تک کہ مارکیٹ بھی جانا چھوڑ گئی۔ اس کو احساس ہو گیا تھا کہ مسلمان بیٹی کی عزت ٹک ٹاک یا ڈانس کرنے اور 4 لفظ پڑھ کر ماڈرن ہونے میں نہیں ہے، بلکہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائی راہ پر چلنے میں ہے۔ اگر کوئی شفق فارس کی لکھی یہ تحریر پڑھ رہی ہے تو خود کو ماڈرن سمجھ کر فحاش ہو رہی ہو، تو شفق کا انجام اور اس جیسے انجام کی منتظر رہیں۔